अस्सलाम वालेकुम। सबक नंबर 5 सादगी के सवाल जवाब पढ़ते हैं। यहाँ मैंने ये सभी लिख दिए हैं, आप भी इन्हें इसी तरह से देखकर अपनी कॉपी में लिखना और खूब मश्क करना। पहला सवाल है, गरीब मुसाफिर ने शहर में जाकर क्या देखा? इसका जवाब है, उसने देखा कि यहाँ उसने भी चल जाएगा और यहाँ पर आप मुसाफिर भी लिख सकते हैं। मुसाफिर ने देखा या उसने देखा। उसने देखा कि एक आदमी जौ की सूखी रोटी भिगोकर खा रहा है। दूसरा सवाल है, मुसाफिर का दिल क्यों टूट गया? मुसाफिर को लगा कि खलीफा के अपने ही शहर के लोगों को ढंग की रोटी मयस्सर नहीं, तो इसे क्या मदद मिलेगी, इसलिए मुसाफिर का दिल टूट गया। तीसरा सवाल है, जौ की सूखी रोटी खाने वाले बुजुर्ग ने मुसाफिर के लिए क्या किया? ठीक है, इसका जवाब है, जौ की सूखी रोटी खाने वाले बुजुर्ग ने मुसाफिर को खाना खिलाया और कुछ रकम भी दी। उसके बाद है, मुसाफिर को किस बात पर हैरानी हुई? का जवाब है, मुसाफिर को इस बात पर हैरानी हुई कि जौ की सूखी रोटी पानी में भिगोकर खाने वाले बुजुर्ग कोई और नहीं बल्कि उस वक्त के खलीफा हजरत अली हैं। लास्ट का सवाल है, जौ की सूखी रोटी खाने वाले बुजुर्ग कौन थे? जवाब है, जौ की सूखी रोटी खाने वाले बुजुर्ग खलीफा हजरत अली थे। ये पांचों सवाल जवाब मैंने यहाँ लिख दिए हैं, आप इनको इसी तरह से अपनी कॉपी में ज़रूर लिखें और खूब मश्क करें। इस सबक में सिफत आई हैं जो हमने समझी, पढ़ी और लिखी हैं। उसके बाद लास्ट में जैसे हर सबक के खुशखत होता है, इसमें भी है, तो ये यहाँ मैं लिख देती हूँ। करीब, ये प्रैक्टिस करनी है, गैन रे या बी। करीब, खस्ता खे, इस तरह से, फिर सीन के शोशे और ते और हे मद की शेप में, खे का नुक्ता ते खस्ता। इत्मीनान, अलीफ तोए, फिर तिरछी लाइन छोटी सी, फिर मीम छोटा सा, फिर या का शोशा, नून का शोशा और सीधा अलीफ। इत्मी नान, ठीक है। खलीफा, खे अलीफ पूरा सीधा, फिर हल्का सा इसमें शोशा देते हुए या का फे गोल घुमाना है और हे, हे का नुक्ता, या के नुक्ते, फे और हे, खलीफा। मुसीबत, मीम थोड़ा लंबा इस तरह से खींचते हुए, स्वाद है इस तरह से, मुसी, फिर बे ते या, इस तरह से, मुसी या के नुक्ते, बे के नुक्ता और ते, मुसीबत। तो इसी तरह से इसकी मश्क कॉपी में करनी है। जिनके पास ये बुक है वो इसी बुक में करें और जिनके पास नहीं है वो अपनी कॉपी में इसकी मश्क करें। सबक नंबर 6 है इसके बाद, जिसका उन्वान है यानी जिसका नाम है आगरे का सफ़र। प्यारी बहन सादिया, यहाँ पर आगरे के सफ़र का हाल सुनाया जा रहा है। कहो कैसी हो? गर्मी की छुट्टियों, छुट्टियों में मुझे चचा जान की फैमिली के साथ आगरा जाने का मौका मिला। तुम्हें ताजमहल और दूसरे मकामात का हाल सुना रही हूँ। हम लोग हज़रत निज़ामुद्दीन रेलवे स्टेशन से ताज एक्सप्रेस के ज़रिए आगरा रवाना हुए। आगरा हिंदुस्तान का एक तारीख़ी शहर है। ये शहर सारी दुनिया में मोहब्बत की निशानी ताजमहल के लिए मशहूर है। दुनिया जानती है कि शाहजहां ने इसे अपनी बेगम मुमताज़ महल की याद में बनवाया था। ये दुनिया की खूबसूरत तरीन इमारत है।
تاج محل کو عالمی سطح پر رائے شماری کے ذریعے 7 جولائی 2007 کو پہلا مقام حاصل ہو چکا ہے۔ اس طرح یہ تمام عجائبات کا سرتاج بن گیا ہے۔ عجائبات یعنی عجیب کی جمع۔ تاج محل کے بارے میں تم نے مشہور بنگلہ شاعر رابندر ناتھ ٹیگور کا یہ جملہ تو سنا ہی ہوگا، تاج محل محبت کی آنکھ سے ٹپکا ہوا ایک آنسو ہے جو وقت کے رخسار پر جم گیا ہے۔ اگر ریلوے اسٹیشن سے ہم ٹیکسی لے کر تاج محل کے لیے روانہ ہوئے مگر ہماری ٹیکسی کو تاج محل سے 2 کلومیٹر پہلے ہی روک دیا گیا، معلوم ہوا کہ پیٹرول اور ڈیزل سے چلنے والی گاڑیوں کو آگے جانے کی اجازت نہیں، بیٹری سے چلنے والی گاڑیاں ہی جا سکتی ہیں تاکہ دھوئیں سے تاج محل کا حسن متاثر نہ ہو، یعنی جو خوبصورتی ہے تاج محل کی اس پہ کوئی فرق نہیں پڑے۔ خیر، ہم بیٹری سے چلنے والی گاڑی کے ذریعے تاج محل تک پہنچے۔ ٹکٹ اور چیکنگ سے گزرنے کے بعد جب ہم اندر داخل ہوئے تو اپنے خوابوں کو حقیقت میں دیکھ کر ہم دنگ رہ گئے۔ ہمیں یقین ہی نہیں آیا کہ ہم تاج محل کے سامنے کھڑے ہیں۔ تاج محل کو ہم پہلے بھی مختلف فلموں اور تصویروں میں دیکھ چکے ہیں، لیکن جو لطف اصل عمارت کو دیکھ کر حاصل ہوا، لطف یعنی مزہ حاصل ہوا، اسے لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہے۔ صدر دروازہ اور تاج محل کے درمیان ایک طویل راستہ ہے۔ صدر یعنی بڑا دروازہ۔ اس راستے کے درمیان حوض میں کئی فوارے لگے ہیں۔ راستے کے دونوں جانب سروں کے پیڑ ہیں۔ تاج محل تک پہنچنے کے لیے کئی سیڑھیاں چڑھنی پڑتی ہیں۔ عمارت میں جگہ جگہ پچی کاری ہوئی ہے اور قرآن کی آیتیں کھدی ہوئی ہیں۔ اصل عمارت کے نیچے شاہجہاں اور ممتاز محل کی قبریں ہیں۔ کہتے ہیں کہ تاج محل کو چاندنی رات میں دیکھنے کا لطف ہی کچھ اور ہے۔ تاج محل اور آگرے کے تاریخی قلعے کے علاوہ ہم نے فتح پور سیکری کی عمارتیں، اعتماد دولہ کا مقبرہ اور سکندر امی اکبر بادشاہ کا مقبرہ بھی دیکھا۔ یہ عمارتیں مغل تہذیب اور تاریخ کی نشانیاں ہیں۔ ہم نے انہیں اپنے کیمرے میں قید کر لیا ہے۔ تم سناؤ، تمہاری چھٹیاں کیسی گزریں؟ اپنے خط میں تفصیل سے لکھنا۔ میری جانب سے امی اور ابو کی خدمت میں سلام عرض ہے۔ فراز شازیہ کو دعاؤں پیار، فقط تمہاری بہن صبا۔ یہاں ہیں الفاظ معنی لکھتے ہیں اس کے۔ میم قاف الف۔ مقامات کہتے ہیں مقام کی جمع کو۔ قام میم قاف میم، مقام کی جمع، ٹھیک ہے۔ اور مقام کے معنی ہیں جگہ یا جگہیں، بہت ساری، ٹھیک ہے، جگہ یا جگہیں۔ رائے شماری، رے الف حمزہ بڑیا، رائے شماری یعنی رائے معلوم کرنا، ٹھیک ہے۔ عین جیم اس طرح سے، عین جیم اجا حمزہ بے الف با اجائی بات، یعنی
عجائب کی جگہ، عین ترچھی لائن سیدھی لائن پھر جیم الف جہاں، عجائب، عجائب کی جمع، ٹھیک ہے۔ حیرت میں ڈالنے والی چیزیں، ٹھیک ہے۔ عجائبات، حیرت میں ڈالنے والی چیزیں، عجائب کی جمع ہوتا ہے عجائبات، ٹھیک ہے، اور عجیب کی جگہ ہوتا ہے جمع، عجیب کی جمع عجائب اور عجائب کی جمع عجائبات، حیرت میں ڈالنے والی چیزیں۔ سین ر ت الف جیم، سرتاج، سر کا تاج، سر کا تاج، رخسار، گال، لام توئے اور فے، لطف یعنی مزہ، طویل توئے واو یا اور لام، طویل لمبا، لام میم بے الف، لمبا، سرو ایک، لمبے، درخت، دال رے خے تے، درخت کا نام، درخت یعنی پیڑ، درخت کا نام، پے ترچھی لائن سیدھی لائن پھر چے کے لیے اس طرح سے اور یا جوڑنی ہے، پے چے پچ چے یا چی، پچی کاری، کاف الف کا رے یا ری، پچی کاری، پتھر پر نقش، نون قاف شین، نقش یعنی ڈیزائن، نقش و نگار، بنانا یعنی پتھر پر جو گود کے ڈیزائن بناتے ہیں اسے کہا جاتا ہے پچی کاری، جو گدے ہوئے پتھروں پہ کلام پاک کی آیتیں بھی لکھی ہوئی ہوتی ہیں، ڈیزائن بھی بنے ہوئے ہوتے ہیں، تو وہ پچی کاری کا کام کہلاتا ہے۔ مقبرہ، قبر پر بنی ہوئی عمارت، جیسے ہمایوں کا مقبرہ ہے تو یہ ان کے نیچے قبر ہیں تو ان کو مقبرہ بھی کہا جاتا ہے۔ آج کا سبق آپ کو سمجھ آیا ہوگا اور یہ سبھی الفاظ معنی آپ ضرور یاد کریں، ایک یا دو بار ان کی مشق بھی ضرور کریں اور ان کو زبانیں بھی یاد کریں تاکہ آپ کے جو اردو کا تلفظ ہے اور اردو کے میننگ سمجھنے میں مشکل ہوتی ہے وہ سمجھ آئے۔